Welcome to the second video related to the today topic, that is the end of the fixed job. तो जैसा कि हमने डिस्कस किया कि इस वक्त फ्लेक्सिबल जॉब मार्केट जो है वो उसकी वो ग्रो कर रही है और कंपनीज जो है वो अपनी स्ट्रैटेजीज डेवलप कर रही हैं फॉर फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स। तो इस स्लाइड के अंदर हम डिस्कस करेंगे कंपनीज डेवलप फ्लेक्सिबल वर्क आवर्स। तो कंपनीज कैसे जो है फ्लेक्सिबल वर्क आवर्स डिज़ाइन कर सकती हैं, किन चीज़ों को कंपनीज को मद्देनज़र रखना चाहिए कि वो एक बेहतर और एक अच्छा जो है फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स को कर सकती हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है जो कि ये कहते हैं कंपनीज डिज़ाइन प्रोग्राम्स to suits needs of the workers, number one, and number two suits the business goals। तो इसके अंदर इस पॉइंट के अंदर थ्री इंपॉर्टेंट एरियाज हैं जो डिस्कस किए गए। नंबर वन, designing of the programs mean designing of the strategies, designing of the policies related to the flexible working hours। तो फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स जो पॉलिसी है या जो प्रोग्राम की जो डिज़ाइन कर रही है कंपनीज, उसमें जो चीज़ सबसे पहले उन्हें देखनी चाहिए वो ये है कि जो भी प्रोग्राम डिज़ाइन हो रहा है उसके अंदर जो है जो एम्प्लॉइज़ की नीड है, जो वर्कर्स की नीड है, उसको सामने रखा जाए और वो जो प्रोग्राम है वो वर्कर्स की नीड्स को सूट करे और उसके साथ साथ जो बिजनेस गोल्स हैं उसको अचीव करने के लिए हेल्प करें। ऐसा ना हो कि जो आप स्ट्रैटेजी या प्रोग्राम बना रहे हैं फॉर फ्लेक्सिबल आवर्स, उसमें वो फ्लेक्सिबल आवर्स प्रोग्राम जो है वो ना तो एम्प्लॉई की नीड्स को सूट करता हो और ना ही वो किसी भी तरीके से बिजनेस गोल्स को अचीव करने में आपके के लिए वो हेल्पफुल साबित हो। इसलिए हमें सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो जिस चीज़ को देखना है, दैट इज द नीड्स ऑफ द वर्कर्स। द कंपनीज flexible strategy as flexible program should be aligned with the needs of the workers, and it is also aligned with the business goals। ये बिजनेस के जो गोल्स हैं उनको अचीव करने के लिए ये जो स्ट्रैटेजी बनाई जाए फ्लेक्सिबल वर्क आवर्स की, ये स्ट्रैटेजी उन बिजनेस गोल्स को भी अचीव करे। क्योंकि एट द एंड कंपनीज जो भी प्रोग्राम्स डिजाइन करती है उनका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव जो होता है वो होता है बिजनेस के ऑब्जेक्टिव को अचीव करना, कॉर्पोरेट गोल्स को अचीव करना, बिजनेस गोल्स को अचीव करना। तो अगर कंपनी के बिजनेस गोल्स अचीव नहीं होंगे तो वो फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स प्रोग्राम जो है वो ज़्यादा देर तक नहीं चला सकेगी। इसलिए ये ज़रूरी है कि जो प्रोग्राम्स कंपनी डिज़ाइन कर रही है फ्लेक्सिबल प्रोग्राम, वो बिजनेस ऑब्जेक्टिव से जो है वो अलाइन होनी चाहिए, इंटीग्रेटेड होने चाहिए। तो जब वो प्रोग्राम बिजनेस ऑब्जेक्टिव से इंटीग्रेटेड होंगे तो उससे जो है वो लॉन्ग टर्म चलेंगे। कंपनी को जब बेनिफिट्स हो रहे होंगे तो वो फ्लेक्सिबल आवर्स जो है उसको और प्रमोट करेगी, उसके अंदर और ग्रोथ आएगी और जो एम्प्लॉइज की नीड है दूसरे नंबर पर उनको भी वो सूट करे। ऐसा ना हो कि सिर्फ और सिर्फ कंपनी अपनी नीड के लिए, अपनी ज़रूरत के लिए या कंपनी की ज़रूरत के लिए फ्लेक्सिबल आवर्स जो है प्रोग्राम डिज़ाइन करे, लेकिन उससे जो एम्प्लॉइज हैं उनकी जो नीड है वो फुलफिल ना हो रही हो। तो ऐसे प्रोग्राम भी जो है वो फेल हो जाएंगे, ऐसे प्रोग्राम भी सक्सेस नहीं होंगे जब तक कि आप ऐसे प्रोग्राम ना बनाएं जिसके अंदर ये दोनों चीज़ें जो है वो ऐड ना हो रही हो, जिसमें वर्कर की नीड फुलफिल हो रही हो और फिर बिजनेस गोल भी उसके अंदर अचीव हो रहे हो, इसमें एम्प्लॉयर का भी बेनिफिट हो और एम्प्लॉई का भी बेनिफिट हो। इस तरह का प्रोग्राम जो है डिजाइन किया जाए। उसके बाद सेकंड पॉइंट है डेल ऑफर रोबस्ट रिमोट वर्क प्रोग्राम्स एंड encourage their employees to telecommute as much as possible। तो डेल एक कंपनी है जिसके लैपटॉप्स भी है, तो उनका जो पूरा फोकस है वो रिमोट वर्क प्रोग्राम्स के ऊपर है। ज़्यादा जो उनके एम्प्लाई है वो इनकरेज करते हैं कि वो टेलीकम्यूटिंग वर्क के ऊपर जो है वो काम कराएं उनसे जितना पॉसिबल हो सकता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा उनकी कोशिश होती है कि वो लोग जो है वो घर बैठकर काम करें और उसके साथ साथ उनके बिजनेस ऑब्जेक्टिव भी अचीव हों, बिजनेस गोल्स भी अचीव हों
اور امپلائیز کو بھی یہ بینیفٹ ملے کہ وہ گھر سے بیٹھے ہوئے کام کریں اور اپنا ورک لائف بیلنس جو ہے اس کو بہتر کریں، اور ان کی جو اور مزید فردر جو چیزیں ہیں اس کو بہتر کریں. تو اس لیے جو ڈیل ہے اس نے جو ہے وہ ریموٹ ورک کو ورک پروگرام کو انکریج کیا ہے کہ وہ امپلائیز جو ان کے امپلائیز ہیں وہ ٹیلی کمپیوٹنگ ورک کے اوپر زیادہ فوکس کریں. تھرڈ پوائنٹ ہے کہ set goals like having 50% of their work force be remoted by 2020. تو یہ ان کا گولز تھا کہ 2020 کے اندر جو ہے ڈیل اپنی جو ورک فورس ہے اس کا 50% جو ہے وہ ایسے امپلائیز اس میں ہوں گے جو کہ ریموٹلی کام کریں گے، جو کہ آفس میں نہیں آئیں گے، وہ گھر سے بیٹھے ہوئے کام کریں گے. کبھی کبھار ان کو جب ضرورت ہوگی تو وہ آفس کے اندر بلائیں گے، ادروائز یہ جو کام کر رہے ہوں گے یہ فلیکسیبل ہوگا اور گھر سے بیٹھے ہوئے کام کرے گا. یہ دیکھیں یہ جو ہے 50%، اٹس اے ہیوج نمبر کہ اگر کوئی کمپنی اپنے امپلائیز کا 50% جو ہے ایسے ورکر ڈیزائن جنریٹ کر لیتی ہے یا انہیں ٹرین کر لیتی ہے جو کہ گھر سے بیٹھے ہوئے کام کرتے ہیں، اور مینیجرس کی ٹریننگ کر لیتی ہے تاکہ ان کے ورک کو مینیج کرے. تو اس سے کافی سارے جو پرابلم ہے وہ سالو ہوں گے. پہلا تو یہ ہے کہ فزیکل آپ کو ایگزسٹنس کی ضرورت نہیں پڑے گی، فزیکل آفس دینے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. تو سب سے پہلا تو یہ کاسٹ آپ کی کم ہو جائے گی. اس کے علاوہ جو مزید فردر وہاں سے ریلیٹڈ جو آفیسز سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں وہ آپ کی کافی اس کی کاسٹ آپ کی ریڈیوس ہو جائے گی. تو اس لیے جو ریموٹ ورک ہے اگر اس کو انکریج کیا جائے اور اسے پراپر امپلیمنٹ کیا جائے اور مینیجرز جو مانیٹر کرنے والے ہیں اس کام کو انہیں ٹرین کیا جائے، امپلائیز کو ٹرین کیا جائے، اس طرح کے بہتر آن لائن فیسلٹیز جو ہے وہ دی جائے امپلائیز کو، تو وہ بہتر اور اچھا کام اگر کریں تو یہ ایک اچھا آپشن ہے کہ فلیکسیبل اور ریموٹ ورک کی طرف موو کیا جائے. اسی طرح پی ڈبلیو سی کمپنی ہے جو کہ آفر وائڈ رینج آف فلیکسیبل ورک پروگرام. تو یہ فلیکسیبل پروگرام کو انکریج کرتے ہیں، اور اس کے اندر جیسا کہ یہ ورک ریڈیوس آورس یعنی آورس کو کم کر دیتے ہیں، فلیکسی ٹائمنگ کرتے ہیں، گھر سے بیٹھے ہوئے ٹیلی کمیوٹنگ کے اوپر جو ہے وہ کام ہوتا ہے. تو یہ جو کمپنی ہے یہ جو ہے مختلف طریقوں سے اپنے جو لوگ ہیں جو اپنے امپلائیز ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ جو ہے کرتی ہے. تو یہ ایک سیکنڈ ایگزامپل ہے کہ کمپنیز کس طرح جو ہے وہ فلیکسیبل آورس کو پروموٹ کر رہی ہے اور کس طرح ان سے بینیفٹس لے رہی ہے. ایگزامپل فرام پاکستان سے کیا ایگزامپل ہو سکتی ہے؟ پاکستان کے اندر اب تو کرونا کی وجہ سے تو ہر بندہ ہی گھر پہ بیٹھا ہوا ہے اور گھر سے ہی بیٹھ کے کام کر رہا ہے. اب تو آفس جانے والا کام تقریباً ختم ہو گیا ہے، لیکن اس سے پہلے کی جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر بھی جو لوگ ہیں وہ فلیکسیبل ورکنگ آور کو پریفر کر رہے ہیں، اور اسی طرح کچھ جو سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں وہاں پر ٹیلی کمیوٹنگ ورک جو ہے انہیں فوکس کیا جا رہا ہے. یونیورسٹیز کے اندر جو ورکنگ آورز ہیں انہیں ریڈیوس کیا جا رہا ہے اور فلیکسیبل آور جا رہے ہیں. یہ پاکستان کے اندر بھی یہ سلسلہ جو ہے شروع ہو گیا ہے، اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہیں کمپٹیشن کے اوپر. تو جتنا آپ کے کمپیٹیٹرز آئیں گے نئی اسٹریٹجی لے کر، اسی طرح باقی جو آپ کی کمپنیز ہیں وہ بھی ان کو فالو کرتے ہوئے آگے بڑھیں گی، اور اسی طرح تبھی وہ مارکیٹ کے اندر سروائیو کر سکیں گی، ادروائز وہ مارکیٹ میں سروائیو نہیں کر پائیں گی. تو یہ جو ہے کہ کمپنی کس طرح اپنے جو کام ہے فلیکسیبل آورز ہیں انہیں ڈیولپ کر سکتی ہے. تو اس کے لیے تو پہلا پوائنٹ جو میں نے ڈسکس کیا ہے کہ پروگرام ایسا ہونا چاہیے جو کہ ورکرز کی نیڈ کو فلفل کرتا ہو، اس کو سوٹ کرتا ہو، اور دوسرا بزنس گولز کو اچیو کرنے کے لیے بنایا گیا ہو اور وہ اس کے ساتھ الائن اور انٹیگریٹڈ ہو. دوسرا یہ دو ایگزامپل جہاں دی گئی ہے، ایک ڈیل کی اور ایک جو ہے پی ڈبلیو سی کی ایگزامپل ہے کہ یہ لوگ کس طرح جو ہے فلیکسیبل ورک آورز کو مینیج کر رہے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس سلائیڈ ہے کہ what are the reasons of failure of the flexible works. کہ جو کمپنی ہے
وہاں فلیکسیبل ورک جو ہے وہ کیوں جو ہے فیل ہو جاتا ہے؟ عام طور پر فلیکسیبل ورکنگ آورز جو کمپنیاں نئی نئی جو ہے فلیکسیبل ورکنگ آور کی طرف جاتے ہیں، عام طور پر جو ہے وہ کمپنیز ہیں وہ فیل ہو جاتی ہیں، اس کو پراپر اڈاپٹ نہیں کر پاتی۔ اس کی جو میجر ریزنز ہے وہ یہاں پہ ڈسکس کی گئی ہے۔ پہلا اس کا میجر ریزن جو ہے وہ یہ ہے کہ informal programs were adopted on a wide scale without proper oversight۔ تو کمپنیز جو ہے انفارمل پروگرام جو ہے وہ اڈاپٹ کرتی ہیں۔ یہ جب بھی کوئی کمپنی کسی فلیکسیبل ورک آورز کی طرف جانا چاہے تو اس کے لیے انہیں انفارمل پروگرام کی بجائے فارمل پروگرام ڈیزائن کرنے چاہیے، پہلے اسٹریٹجی بنانے چاہیے، اس کے لیے پوری باقاعدہ تیاری کرنی چاہیے، اور اس کو بجائے اس کے کہ وائڈ اسکیل پر جو ہے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے، اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے امپلیمنٹ کیا جائے، اسمال پورشن کے اندر اسے امپلیمنٹ کیا جائے، تاکہ اس کے جو نتائج ہیں وہ پہلے دیکھے جائیں، اور پھر اسی طرح اس کے سکسیس کے بعد پھر دوسرے جو ایریاز ہیں ان کو فلیکسیبل کیا جائے۔ تو بجائے اس کے کہ انفارمل پروگرام ہے ایک، تو اس کے اندر کوئی پراپر پالیسی نہیں ہے، کوئی پراپر جو ہے بجٹ نہیں ہے اس کا، اور کوئی پراپر ٹریننگ نہیں ہے، اس کے باوجود ایک وائڈ اسکیل کے اوپر آپ جو ہے اس کو فلیکسیبل کی طرف آپ جا رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی جب یہ ساری چیزیں نہیں ہیں تو آپ کا یہ پروگرام فیل ہونا ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے آپ فارمل پروگرام ڈیزائن کریں، اور اسمال اسکیل سے اسے اسٹارٹ کریں، تاکہ جو سکسیز ہے وہ حاصل کی جائے۔ سیکنڈ اس کا پوائنٹ ہے لیک آف ٹریننگ فار مینیجرس آن ورکنگ ود دی فلیکسیبل ورکرس۔ آپ اگر یہیں پاکستان میں بھی دیکھیں تو ہمارے جو مینیجرز ہیں وہ زیادہ تر جو ہے وہ فکس جاب امپلائیز کو مینیج کرنے کی کمپٹنسی رکھتے ہیں۔ فلیکسیبل ورکنگ آورز امپلائیز کے ساتھ انہوں نے کبھی کام نہیں کیا، اس وجہ سے وہ ان کے پاس کمپٹنسی نہیں ہے، اور جب کوئی فلیکسیبل ورکنگ پروگرام اڈاپٹ کیا کرتی ہے کوئی کمپنی، تو جو مینیجرز ہوتے ہیں ان کے ہاں وہ پراپر کمپٹنسی نہیں ہوتی، اور نہ ہی جو کمپنیز ہیں وہ مینیجرز کے اوپر جو ہے انویسٹ کرتی ہے فار دی ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ۔ تو کمپنی اس لیے جو ہے کمپنیز کو چاہیے کہ وہ جو مینیجرز ہیں ان کی ٹریننگ اور ڈیولپمنٹ کے اوپر توجہ دیں، پارٹیکولرلی فار فلیکسیبل ورکرز۔ جب تک انہیں یہ پتہ نہیں ہوگا کہ فلیکسیبل ورکرز کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں، ان سے کیسے میکسیمم آؤٹ پٹ لیتے ہیں، اس وقت تک وہ میکسیمم آؤٹ پٹ ان سے نہیں لے سکیں گے۔ اس لیے اٹ از سگنیفیکینٹ، اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو ہیو اے ٹریننگ فار دی مینیجرس ٹو مینیج دی فلیکسیبل ورکرز، تو تاکہ ان کی کمپٹنسی ڈیولپ کی جائے۔ اس میں لیک آف انٹرسٹ فرام دی ٹاپ مینجمنٹ، تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جو لوور مینجمنٹ کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ فلیکسیبل ورک آورز ہونے چاہیے، لیکن جو ٹاپ مینجمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں عام طور پر وہ فلیکسیبل ورکنگ آورز کو پسند نہیں کرتے۔ جب تک ٹاپ مینجمنٹ کا انٹرسٹ اس فلیکسیبل پروگرام کے اندر نہیں ہوتا، جب تک ٹاپ مینجمنٹ یہ نہیں چاہے گی کہ فلیکسیبل ورک پروگرام کو اڈاپٹ کیا جائے کمپنی کے اندر، اس وقت تک وہ پروگرام سکسیسفلی جو ہے امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا یا اڈاپٹ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ٹاپ مینجمنٹ کو جو ہے چاہیے کہ وہ اس پروگرام کے اندر اپنا انٹرسٹ شو کرے اور اس پروگرام کو سکسیسفل بنائے، اگر وہ فلیکسیبل ورکنگ آورز کی طرف جانا چاہتے ہیں تو۔ اگر وہ نہیں جانا چاہتے تو ایسے پروگرام کو اڈاپٹ بھی نہ کریں اور امپلیمنٹ بھی نہ کریں، ادروائز اٹس اے لاس فار دا کمپنی۔ تو اس لیے جو ہے انہیں ان کا ٹاپ مینجمنٹ کو انٹرسٹ لینا چاہیے انٹو دی adoption of the flexible working hours۔ Fourth point ہے the flexible work options offer were not tied to the business goal۔ Yes, it is also important۔ ہم آلریڈی اس کو ڈسکس کر چکے ہیں کہ جتنے بھی فلیکسیبل پروگرامز ہیں وہ بغیر بزنس گول سے ٹائڈ کیے، انٹیگریٹ کیے، الائن کیے بغیر بنتے ہیں۔ جب فلیکسیبل ورک آپشن جو ہے بزنس گول سے الائن کیے بغیر بنیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ بزنس گولز اب جو ہے اچیو نہیں ہوں گے، بزنس کے آبجیکٹو اچیو نہیں ہوں گے، اور جب بزنس کے آبجیکٹو اچیو نہیں ہوں گے تو ڈیفینیٹلی
जो टॉप मैनेजमेंट है ऐसे प्रोग्राम को जो है वो अडॉप्ट नहीं करेगी, या अगर अडॉप्ट करेगी तो ऐसे प्रोग्राम को बहुत जल्दी ख़त्म कर देगी। तो ये रीज़न है कि फ्लेक्सिबल वर्क जो है वो क्यों फेल होता है। फिफ्थ इसकी रीज़न है, ओनली 3% of the companies actually track the return on investment of their flexible work programs। तो 100% कंपनीज में से, यानी 100 में से सिर्फ 3 ही कंपनीज ऐसी अब तक है जो इस बात से एग्री करती हैं कि जो फ्लेक्सिबल वर्किंग प्रोग्राम्स हैं उसके ऊपर जो इन्वेस्टमेंट होती है उससे उसकी कंपनी की ग्रोथ होती है, और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो प्रॉपर कैलकुलेट करते हैं जिससे उनकी कंपनी को फायदा होता है। उन्हें एक्चुअल मालूम है कि इस तरह रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो कैलकुलेट किया जाता है। तो ये बहुत ही छोटा सा पोर्शन है कि सिर्फ 3%, 100 में से सिर्फ 3 ही कंपनी ऐसी है जो कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है फ्लेक्सिबल प्रोग्राम का कैलकुलेट करती है, और वो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, इफेक्टिव रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो हासिल करती है। तो ये बहुत ही स्मॉल नंबर्स है। इतने स्मॉल नंबर्स के साथ इसका मतलब ये है कि कंपनीज जो है वो रेडी नहीं है फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स को अडॉप्ट करने के लिए। उनके पास कैपेसिटी नहीं है, उनकी जो मैनेजर्स हैं उनकी उस तरह ट्रेनिंग नहीं हुई, उनके जो वर्कर्स हैं वो उस तरह ट्रेन नहीं है कि फ्लेक्सिबल जो प्रोग्राम है उसको प्रॉपर अडॉप्ट कर सकें। तो ये रीजन है कुछ जो जिसकी वजह से फ्लेक्सिबल प्रोग्राम जो है वो आमतौर पर कंपनीज में फेल होता है, या कंपनीज उसे अडॉप्ट करने से जो है हेजिटेट करती है, या टॉप मैनेजमेंट जो है उसका इंटरेस्ट नहीं होता फ्लेक्सिबल प्रोग्राम की तरफ, क्योंकि उससे बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स आमतौर पर अचीव नहीं होते हैं। ग्रोथ फॉर फ्लेक्सिबल जॉब मार्केट। तो फ्लेक्सिबल जॉब मार्केट के अंदर जो ग्रोथ हो रही है उसको इस स्लाइड के अंदर हम डिस्कस करेंगे। तो 63% ऑफ द वर्कर्स से दे एक्सपेक्ट दैट द स्टैंडर्ड 8 आवर वर्क डे विल बी obsolete। तो तकरीबन 63% एम्प्लॉइज ऐसे हैं, वर्कर ऐसे हैं जो कि ये चाहते हैं जो कि जो स्टैंडर्ड वर्किंग आवर्स है 8 आवर्स, वो अब स्लीट हो चुके हैं। उनके इस वक्त जो है वो ज़रूरत नहीं है, अब वर्किंग आवर को रिड्यूस किया जाए और फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर की तरफ जाया जाए। इसी तरह 60% सेड दैट they expect to work remotely instead of commute to an office every day। तो वो ये चाहते हैं कि रोजाना ऑफिस जाने की बजाय हमें ऐसे वर्क ऑप्शंस दिए जाएं जो कि हम घर बैठकर उन वर्क ऑप्शंस को लें और घर बैठे हुए काम करें। तो ये प्रेफरेबली जो वर्कर्स हैं वो इस बात को पसंद करते हैं कि वो रिमोटली काम करें, ऑफिस उन्हें ना जाना पड़े, रोजाना कम्यूट ना करना पड़े। आप देखें कराची जैसे शहर के अंदर जहाँ पे कम्यूटिंग इतनी डिफिकल्ट है, उसके ऊपर उनका एक्सपेंस भी आता है और टाइम भी ज़ाया होता है, और फिर उस तरह की पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी अवेलेबल नहीं है। तो वो एक रीज़न है जिसकी वजह से लोग चाहते हैं कि घर पर बैठे हुए काम करें। फ्लेक्सिबल अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ये ग्रो कर रही हैं। जो फ्रीलांसर है वो ज़्यादा आगे आ रहे हैं। नंबर ऑफ पीपल डूइंग फ्रीलांसिंग and contract were higher, rising almost 10 million people as reported by the New York Times. Learn what it takes to be successful freelancer।